Hello everyone, this is Zidane Khan and this short out is for one and only Romy Ali doing fantastic work. Faisalabad mein pure Pakistan mein, please iske channel ko subscribe kare. Theek hai, aur ye aur bhi acha kaam leke aayega agar aap isko mazid jo hai acha inka inshaallah acha se acha isko response denge. Thank you sir. Acha main aap sab logon ko kahunga agar Romy Ali ko subscribe kare aur information bhi lete rahe aur is tarah ke maza maza ke events se aap baakhabar rahe. Ek khoobsurat naam bhi hai aur wo hai hamare Mr. Romy Ali. ऑफिशियल ब्लॉगर है इस इवेंट के. अगर आप इस पूरे इवेंट का ब्लॉग देखना चाहते हैं तो आप इनका पेज जरूर विजिट कीजिएगा यूट्यूब पर. रोमी वाली ब्लॉगर. सर कैसे हैं आप? खैरियत से? ठीक है, बिल्कुल फर्स्ट क्लास. अब शैम्पू कौन सा यूज करते हैं? मैं डव. आई लाइक योर स्टाइल. थैंक यू. One of the best YouTuber I have ever met in my life. Thank you, yeah. Bundle of thanks. Nice to meet you. Have you ever felt? Hello, जी. अस्सलाम वालेकुम. यार हम आ गए अपनी लोकेशन पे, आज थोड़ा सा लेट आए तो माजरत. तो चलिए हम बगैर वक्त जाया कि अंदर चलते हैं. मैं जाऊंगा तो 5 पे रिकॉर्ड कर रहे हैं कि जो चीज है हम बाकी दूसरों के साथ शेयर कर. हमारे एक और दोस्त हैं यहाँ पे. सर कैसे हो? आप तो मेरे YouTube चैनल पे हैं. यार ये उसामा भाई है, नारायण वाली वीडियो. अच्छा, बताने में क्या चाह रहे हो? यहाँ से मेरी दोस्ती कि हम अपने दिन के और मैं कार्ड जो है वो मेंशन कर दूंगा जब वीडियो अपलोड होगी. यार बात ऐसे है कि अभी है स्टोरी टाइम. आप लोग सोच रहे होंगे मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ. तो मैं यहाँ पे एज अ ऑफिशियल ब्लॉगर आया हूँ और ये जो इवेंट हो रहा है ये IT से रिलेटेड हो रहा है. यहाँ पे जितने भी लोग आए हुए हैं, जितने भी स्टूडेंट्स हैं, जितने भी चीफ गेस्ट हैं, जितने भी गेस्ट स्पीकर हैं, वो सारे IT से रिलेटेड हैं. कोई ब्लॉगर है, कोई ब्लॉगर है, कोई कंटेंट क्रिएटर है, कोई यूट्यूबर है. तो सारे के सारे IT से रिलेटेड है. और मैं देख रहा हूँ कि माशाल्लाह यहाँ पे एक ह्यूज अमाउंट में जो है वो ऑडियंस आई हुई है. और इस तरह के इवेंट फैसलाबाद में मेरा नहीं ख्याल कभी हुआ होगा. और ये बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है अपना कंटेंट दिखाने का, अपना विजन बताने का. तो इस तरह के इवेंट्स जो है वो मैं उम्मीद करता हूँ कि आइंदा फ्यूचर में जो है वो होते रहेंगे और इससे बड़ी अमाउंट में होंगे. पाकिस्तान IT प्रोफेशनल कॉन्फ्रेंस और ये इवेंट बेसिकली वही ऑर्गेनाइज करवा रहे हैं और इनके साथ कोलैबोरेशन में है टेक्नोलैंग्स. टेक्नोलैंग्स एक ऐसा वर्ड है जो सुनते ही आपको पता चल जाएगा कि ये टेक्नोलैंग्स जो है वो IT से रिलेटेड है. तो यहाँ पे जो सीन्स हैं वो IT से रिलेटेड हैं. उम्मीद करता हूँ आप लोगों को ये स्टोरी समझ आ गई होगी. नहीं समझ आई तो आपको वीडियो देख के समझ आ जाएगी कि बेसिकली यहाँ पे हो क्या रहा है. तो बस थैंक यू. यहाँ पे सब ना मेरा इंतजार कर रहे हैं मुझे प्रोटोकॉल देने के लिए. ये देख के यार अभी जो है ना वो सलीम गोरी साहब जो है वो एंट्री मारने लगे हैं. सलीम गोरी नेटसोल के CEO हैं. अगर आप लोगों को नेटसोल का नहीं पता तो मैं आपको बताता चलूं कि पाकिस्तान में टॉप रेटेड सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट कंपनी जो है वो नेटसोल है और उसके CEO हैं सलीम गोरी साहब. तो वो अभी तशरीफ़ ला रहे हैं. ये जी सलीम गोरी साहब जी. तो बात ऐसे कि फाइनली हमें टाइम मिल गया है इनके साथ वीडियो बनाने का. कुछ कहना चाहेंगे इस इवेंट के बारे में? एज ए सेड बहुत एनर्जी थी. बिल्कुल. और एज ए स्पीकर और मेंटोर वो एनर्जी आपको एनर्जाइज करती है. ऐसा ही है. तो आई एंजॉयड माय और लिटरली मैं आपकी स्पीच से जो है वो बहुत ज़्यादा इंस्पायर हुआ हूँ, मोटिवेट हुआ हूँ.
ہے کہ وہ بچے شو کر رہے تھے اپنی کیننس. بالکل ایسا فیٹ کے سب چیز چھوڑ کے آگے بیٹھے ہیں. بالکل کچھ تو لینے آئے نا. بالکل ایسا تو میرے لیے یہ بہت تھا. کئی سو بچہ اپنے کام چھوڑ کے سب کر کے یا کرکٹ بھی کھیل سکتے تھے کچھ اور بھی کر سکتے تھے ایسا ہی بیٹھے تھے. دیٹس گریٹ. بالکل. سو دے آل ور ہیئر اینڈ صرف بیٹھے نہیں تھے پورا دے ور انرجیٹک دے ور یو نو ایکٹیو اور بڑے غور سے باتیں سن رہے تھے. مجھے اچھا لگا. تھینک یو سر. نائس ٹو میٹ یو. اور یہاں پہ جو کراؤڈ ہے وہ آپ ذرا کراؤڈ چیک کریں. یہ سارے لوگ جو ہیں وہ سلیم گوری صاحب کے جو ہیں فین ہیں اور اب آج کی اسپیچ کے بعد میں بھی ان کا فین ہو گیا ہوں. اس ٹائم جو موٹیویشنل اسپیچ چل رہی ہے وہ مس عائشہ زیڈ حماد کی چل رہی ہے. مس عائشہ زیڈ حماد جو ہے وہ فیس بک ایڈس ایکسپرٹ ہیں. پاکستان میں فیس بک ایڈس کو وہ ریپرزینٹ کرتے ہیں. تو ابھی ان کا سیشن چل رہا ہے. یار ابھی بات ایسے ہے کہ میرے ساتھ اس وقت جو ہے نا وہ پشاور کے بہت ہی مشہور و ترین جو ولاگر ہیں وہ موجود ہیں. تو یہ ہیں اسماعیل بھائی. اسماعیل ولاگر یار انہوں نے کیا کمال کی اسپیچ کی یار. میں تو موٹیویٹ ہوں آپ اسپیچ سے. پہلے تو السلام علیکم گائز. کیسے آپ سب لوگ؟ سب لوگ یہاں پہ ہیں. میرا سوس شاعری سے آپ کو دلوں کی لبھائی ہے اور لیکن آپ سب کے بڑے ہیں. ہم سب کے بڑے ہیں تو آپ ان کو بھی کیا گئے ہیں. سب کے شام دیگ کہیے گا. تھینک یو تھینک یو. بہت شکریہ. تشریف لاتے ہیں استاد علی زلفی بلاگر کے ساتھ ملاقات ہے. ہمارے ساتھ نیو بلاگر تو اچھا لگتا ہے. تو ہمارے ساتھ یہاں پہ اسد علی ٹی وی ہے. رائٹ اسد علی بھائی. بھائی نے ریویل کر دیا. میں نے کرنا نہیں تھا لیکن خیر آپ کو اسد بھائی سے بھی ملوانا ہے. یار اس ٹائم ہمارے ساتھ نا فیصلہ آباد کی فیمس پرسنالٹی فیمس یوٹیوبر جو ہیں وہ موجود ہیں. تو یہ ہے اسد علی ٹی وی. جی بہت خوشی ہوتی ہے کہ فیصلہ آباد سے بھی آپ بہت زیادہ جو لوگ ہیں وہ ایکٹیو نظر آ رہے ہیں اور کافی جو فیلڈس میں نظر آ رہے ہیں. تو یہ ایک بہت زبردست بلاگر ہیں فیصلہ آباد سے. تھینک یو. تو آپ جیسے بلاگرس کی ضرورت ہے کیونکہ فیصلہ آباد میں ابھی بلاگرس کم ہیں. تو بڑی خوشی ہوتی ہے جی ان جیسے قابل دوستوں کو دیکھ کے. تو بس ہم یہی کہیں گے کہ اچھے اچھے ولاگس ہمارے لیے بناتے رہیں اور ہمیں انشاءاللہ جی انٹرٹین کرتے رہیں انشاءاللہ. کبھی آپ نے ولاگ کے اندر ولاگ دیکھا ہے؟ میں ادھر ولاگ بنا رہا ہوں اور اسماعیل بھائی ادھر ولاگ بنا رہے ہیں. یہ دیکھ رہے ہیں کنٹینٹ کریٹرز جو ہیں وہ کتنے کریزی ہوتے ہیں اپنے کنٹینٹ کے معاملے میں. یار فائنلی فائنلی ہم نے جو ہے نا مین آرگنائزر کو پکڑ لیا ہے. تو یہ ہے امیر حمزہ بھائی. کیسے ہیں آپ لوگ؟ آپ سنائیں کیسے ہیں؟ کیسی چل رہی ہے آپ کی مینجمنٹ؟ مینجمنٹ آپ لوگوں کے سامنے ہی ہے. ہر چیز بڑی اچھی ہو رہی ہے. اس کانفرنس کا بیسیکلی پرپز یہ ہے کہ ہم موٹیویشنل اسپیکرس کو فری لانسرس کو بلاگر کو ایک جگہ پہ اکٹھا کریں اور میکسیمم فیصلہ آباد کے جتنے بھی اسٹوڈنٹس ہیں جتنے بھی کنٹینٹ کریٹرز ہیں کنٹینٹ کریٹر کہہ سکتے ہیں اسٹوڈنٹس کہہ سکتے ہیں بگنر اسٹوڈنٹس ان کو اویئرنیس دی جائے آئی ٹی کی کہ آئی ٹی کے اندر یہ کام بھی ہو سکتے ہیں. آپ فری لانسنگ بھی کر سکتے ہیں. آپ بلاگنگ بھی کر سکتے ہیں اور یہ کوئی مشکل کام نہیں. بیسیکلی اس کانفرنس کا مقصد یہ تھا کہ فیصلہ آباد کے اسٹوڈنٹس کو ان چیزوں کا پتہ ہی نہیں ہے. فیصلہ آباد اویئرنیس ہی نہیں ہے. ایسا ہی ہے. تو اللہ کا شکر ہے اسٹوڈنٹس نے بھی اپنا جو ہے کافی زیادہ انٹرسٹ شو کیا اس کے اندر. بہت ہیوج اماؤنٹ میں جو ہے اسٹوڈنٹس یہاں پہ ہیوج اماؤنٹ کے اندر ہیں. یار اس ٹائم نا ہمارے ساتھ ایک بہت ہی اچھے دوست ہیں جن کا یونیک سا نام ہے اور یہ ہے رومیس ریول. یہ بیسیکلی گرافک ڈیزائنر ہے ہمارے ساتھ جو آج کے ایونٹ میں انرجیٹک ہوسٹ ہے نا. اور وہ ہیں یہ عمر سلیم بھائی. عمر بھائی یار کمال کا آپ نے آج جو آپ نے ہمیں انسپائر کیا ہے نا اپنی ہوسٹنگ سے. میری ایک وش ہے کہ میں ان فیوچر اگر کچھ بنوں تو میں ہوسٹنگ کی طرف جاؤں. یہ ولاگنگ جو میں کرتا ہوں یہ ایک ٹائپ آف ہوسٹنگ آ جاتی ہے کیونکہ اس میں بھی ہمیں اسی ٹائپ کی انرجی اور اسٹارٹ آف ہوسٹنگ. یا ایگزیکٹلی. تو اچھا خیر کچھ کہنا چاہیں گے اس ایونٹ کے حوالے سے آپ؟ یا ڈیفینیٹلی فیصلہ آباد کی ہسٹری میں ایسے ایونٹس تو بہت کم ہوتے ہیں. یہاں پہ زیادہ تر کھابے چلتے ہیں. ریسنٹلی فیشن شو. آپ کا بھائی جو ہے وہ فوڈ بلاگر ہے. فوڈ بلاگر ہے. وہ نظر بھی آ رہا ہے. بڑی اچھی بات ہے کہ فیصلہ آباد کے اندر بجائے ہائی ٹی کے اب آئی ٹی کی باتیں ہو رہی ہیں. بالکل بگ چینج. بالکل یہاں پہ نا امید اسکول کا اسٹال لگا ہوا ہے اور میرے ساتھ اس وقت امید اسکول کے جو ممبرز ہیں اچھے کپڑے مینجمنٹ ٹیم میں موجود ہے. یہ ہیں عدنان بھائی. یہ ہیں جنید بھائی. یہ وائس پریزیڈنٹ ہیں. یہ بھائی ہیں ان کا مجھے نام نہیں پتا. حمزہ بھائی. یہ حمزہ بھائی ہیں اور یہ ان کا جو ہے وہ اسٹال لگا ہوا ہے یہاں پہ. یار یہاں پہ نا میرے ساتھ یہ مشہود بھائی اور یہ مومنہ یہ موجود ہیں. آپ لوگ میرے ولاگ میں آ رہے ہیں. آپ کو پتا میرا ایک اور دوست جو ہے وہ یہاں پہ موجود ہے میرے ساتھ. یہ شروز بھائی. کیسے ہیں یار آپ؟ یار یہ بات بھائی ہیں. جب بھی اس طرح کا کوئی آئی ٹی کا یا آئی ٹریپل ای سے ریلیٹڈ ایونٹ ہوتا ہے نا یہ بھائی مجھے مل جاتے ہیں. آج کا جو ایونٹ ہے وہ ہو رہا ہے جمیرہ پیلس میں. جمیرہ پیلس نیو مارکی بنی اور ماشاء اللہ بہت ہی اچھی مارکی ہے. ان کی ڈیکور ان کی لائٹنگ سیٹ اپ بہت کمال کا ہے. اور آج اس ایونٹ کا اس کانفرنس کا فرسٹ ڈے ہے. کل سیکنڈ ڈے ہوگا
اور ابھی کچھ دیر میں میں جانے لگا ہوں اپنے دوسرے ایونٹ میں. دوسرے ایونٹ کا میں اس ایونٹ میں ذکر نہیں کروں گا. سین یہ ہے کہ مجھے بہت زیادہ بھوک لگی ہوئی ہے, تھکاوٹ بھی ہو گئی ہے. میں صبح کا آیا ہوں 11 بجے کا, 12 بجے کا, 12:30 بجے آیا تھا میں. اور آج فرسٹ ٹائم ہوا ہے کہ میں آج تھوڑا سا لیٹ ہوں, لیکن خیر کوئی بات نہیں, اتنا تو چلتا ہے. اگر تو موقع ملا حیدر علی کی بینڈ کو سننے کا تو ہم وہ سن کے جائیں گے, ادروائز ہمارا ادھر کا ٹائم ہونے والا ہے 4:45 ہو گئے ہیں. 5:15 بجے تک میں یہاں سے نکلوں گا, 5:30 بجے میں اپنے دوسرے ایونٹ پہ پہنچوں گا. تو یہ سین ہے باقی. بائے. ہیلو جی, السلام علیکم. آج سیکنڈ ڈے ہے ٹیکنو لینکس کا, ابھی اندر سیشن جو ہے وہ اسٹارٹ ہو چکا ہے. آج کچھ مزید چیف گیسٹ آئیں گے, گیسٹ اسپیکرز آئیں گے, جو اپنے کیریئر کے بارے میں سب لوگوں کے ساتھ شیئر کریں گے کہ انہوں نے کس طرح اسٹارٹ کیا. ابھی ہے اسٹوری ٹائم, اور اسٹوری یہ ہے کہ ٹیکنو لینکس ایک آرگنائزیشن ہے, ایک انسٹیٹیوٹ ہے. ٹیکنو لینکس بیسکلی ایک ایسا ورڈ ہے جس کو پڑھتے یا سنتے ہی آپ کو پتہ چل جائے گا کہ یہ آئی ٹی سے ریلیٹڈ ہے. ہمارے دوست بھی آ گئے ہیں. السلام علیکم. کیسے ہو؟ ٹھیک ہو؟ الحمدللہ. آپ سنائیں. خیریت سے؟ ہمارے بلاگر بھائی بھی آ گئے. السلام علیکم. السلام علیکم جناب. رومیو. ہائے. خیریت سے؟ ٹھیک ٹھاک. آپ کیسے؟ الحمدللہ. ہیلو بھائی صاحب. بھائی صاحب السلام علیکم. سملیرٹی چیک کرو یار, یونیکنیس چیک. یونیکنیس چیک کر رہے ہیں. ایسے پوری دنیا میں نہیں آپ کو نام ملیں گے یار. سم فیچرز آر کامنز آلسو. نائس یار, ویل ڈن, چھکا. آج تو ماشاء اللہ ہمارے حمزہ بھائی دھلا ہی لگ رہے ہیں. بھائی جان کیسے ہیں آپ؟ یار ویسے بڑی کمال کی بات ہے. السلام علیکم بھائی جان, کیسے ہیں آپ؟ یار بڑی کمال کی بات ہے, سب لوگوں نے وہ آلموسٹ بلیک پہنا ہوا ہے. ہم نے بھی, حمزہ بھائی نے بھی, اس بھائی نے بھی, اور وہ بھائی نے بھی. آج بلیک ڈے ہے, بلیک ویئرنگ ڈے ہے. آج کے ایونٹ کی صورتحال دیکھے نا, مجھے لگ رہا ہے کہ آج بلیک ڈے ہے, کیونکہ آلموسٹ سب لوگوں نے جو ہے وہ بلیک پہنا ہوا ہے. یہ مومنا ہے. Hello. انہوں نے بھی بلیک پہنا ہے. یہ میڈم ہے, ان کا مجھے نام نہیں پتا. شیری. ہاں شیری. شیری. اوکے. شیری مداری. نہیں شیری منی. انہوں نے بھی بلیک پہنا ہوا ہے, اور آپ کے بھائی نے بھی بلیک پہنا ہوا ہے. کیا کہنے میں نے آپ کو انسٹاگرام پہ دیکھا. جی انسٹاگرام. تھینک یو. ہمارے ساتھ اس وقت زارا خان موجود ہیں. یہ بیسکلی کنٹینٹ رائٹر ہیں, کنٹینٹ کریٹر ہیں. تو ابھی ہم ان سے تھوڑا سا انٹریکٹ کریں گے. ہمیں ان کے اس کنٹینٹ کریشن فیلڈ کے بارے میں تھوڑی سی انفارمیشن لیں گے مزید, تاکہ آپ کو بھی فائدہ ہو سکے اور مجھے بھی فائدہ ہو سکے. تو یہ ہے میم. میم کیسی ہیں آپ؟ بالکل ٹھیک ٹھاک. آپ بتائیں. ٹھیک ٹھاک. جی میم, آپ کو یہ ایونٹ کیسا لگا؟ بہت زبردست ایونٹ ہے. آئی تھنک اس طرح کے انیشیٹیوز بہت سارے ہونے چاہیے, جہاں پہ آپ ٹیکنالوجی کے بارے میں اور ٹیکنالوجی کے فیوچر کے بارے میں آپ ینگر جنریشن کو ایجوکیٹ کریں. کیونکہ میرا ایک موٹو ہے, جیسے میں نے اسٹیج پہ بھی کہا, جو فیوچر ہے وہ ڈیجیٹل ہے. اس لیے ڈیجیٹل نالج جو ہے نا اس وقت جس بندے کے پاس ہے, وہ زندگی میں بہت آگے فیوچر میں سکسیزفل ہونے والا ہے. میں کانٹینٹ رائٹر ہوں, اور میں ہب اسپاٹ سرٹیفائڈ کانٹینٹ مارکیٹنگ اسٹریٹجسٹ بھی ہوں. اس میں کیا فرق ہے کہ میرا جو کام ہے وہ برانڈس کو سکسیزفل کرنا ہے کانٹینٹ لکھ کے. تو آپ جب گوگل پہ جاتے ہیں اور آپ لکھتے ہیں, فار ایگزامپل آپ کوئی سی چیز سرچ کرتے ہیں, جو اس گوگل کے فرسٹ پیج پہ انفارمیشن آتی ہیں, ویب سائٹس آتی ہیں, وہ کانٹینٹ کے تھرو سب سے پہلے پیج پہ آتی ہیں. کہتے ہیں کہ 75% جو لوگ ہیں گوگل کے سیکنڈ پیج پہ نہیں جاتے, وہ گوگل کے فرسٹ پیج پہ ہی اپنی جو انفارمیشن ہے ڈھونڈتے ہیں. تو ہر برانڈ یا ہر کمپنی کا جو مقصد ہوتا ہے نا, وہ ہوتا ہے کہ گوگل کے ہم نے فرسٹ پیج پہ آنا ہے. سو کہتے ہیں سرچ انجن آپٹیمائزیشن. تو جو فرسٹ پیج پہ آ جاتا ہے, اس کی جو سیلز ہیں وہ بھی انکریز کر جاتی ہیں, اس کی ویب سائٹ پہ جو ٹریفک ہے وہ بھی انکریز کر جاتی ہے. تو ایز اے کانٹینٹ مارکیٹنگ اسٹریٹجسٹ میرا کام ہے, میرا ایک کام ہے, اور بھی بہت سارے کام ہیں. ایک جو میرا کام ہے وہ ہے کہ برانڈس کو, میں کمپنیز کو گوگل کے فرسٹ پیج پہ لے کے آؤں. تھینک یو فار یور ٹائم. اور بس اوکے. ہمارے ساتھ اس وقت انعام الحق سر موجود ہیں. یہ ای کامرس سے ریلیٹ کرتے ہیں, تو ہم ان سے انٹریکٹ کرتے ہیں. تو سر کیسے ہیں آپ؟ جی السلام علیکم. اللہ کا شکر, بالکل خیریت سے. سر سب سے پہلے تو آپ اپنی فیلڈ کے بارے میں ہمیں بتائیے گا. اچھا یار, آئی ایم ڈوئنگ ڈیجیٹل مارکیٹنگ وتھ فیس بک ایڈز, اور میں یہاں پر لوگوں کو سکھاتا ہوں کہ آپ لوگ کس طرح سے اپنا اسٹور چلا سکتے ہیں پاکستان میں گھر میں بیٹھ کے. خاص طور پہ فیمیلس جو ہیں وہ اپنے کس طرح سے ای کامرس کی چھوٹی چھوٹی چیزیں, بچوں کے ٹوائز, کلوتھنگ آئٹمز, یہ گھر میں بیٹھ کے بیچ سکتی ہیں. تو یہ جو ان کی ابھی یہ کانفرنس چل رہی ہے, اٹس اے ویری گڈ پلیٹفارم. سو آئی ڈیسائڈیڈ ٹو کم, اور یہاں پر آ کے میں ان کو ایک پریکٹیکل ورک شاپ کروا رہا ہوں
اس ورک شاپ کے بعد یہ لوگ ان شاء اللہ جا کے اپنا اسٹور چلا سکیں گے, ان کو اتنا امپاورمنٹ مل جائے گی کہ جا کے اپنا اپنا کام کر سکیں. تھینک یو, تھینک یو. اب ہمارے ساتھ اس وقت میم اقرا حمید موجود ہیں. اقرا حمید سے جو ہے وہ انٹریکٹ کرتے ہیں. تو جی میم, کیسی ہیں آپ؟ السلام علیکم. بالکل ٹھیک ہوں, آپ بتائیں؟ الحمدللہ. میم سب سے پہلے تو آپ اپنی فیلڈ کے بارے میں بتائیں. یا آئی ورک فار ٹیکنالوجی کمپنیز, آئی لک آفٹر دیئر بزنس اینڈ دا کمپنی ایکسپینشن اینڈ پی آر. اس ایونٹ کے حوالے سے کچھ کہنا چاہیں گے؟ یا دا ایونٹ از ویری گڈ, دس از دا فرسٹ ٹائم آئی ہیو بین ٹو فیصل آباد اور آئی ریئلی لائک. مجھے لگتا تھا کہ ایک چھوٹی سی سٹی ہوگی, بٹ اٹس ریئلی ڈیولپ. یہاں پہ کافی برانڈز ہیں, فوڈس, فوڈ کا جو بھی آپ کو چاہیے, ایوری تھنگ از اویلیبل. سو آئی ایم پریٹی مچ شیور کہ فیصل آباد اور زیادہ ڈیولپ کرے گا, اور یہاں کی یوتھ جتنا میں یہاں اس ایونٹ میں دیکھ رہی ہوں, دا ٹرن اوور از ویری گڈ. سو آئی ایم ایکسپیکٹنگ کہ سم تھنگ گڈ از ہیپننگ ان فیصل آباد, اور اس ایونٹ کے بعد جیسے ٹیکلو لینگ سے کرایا اور ایسے ایونٹس ہوں گے ان یوتھ کو موٹیویٹ کریں گے. یار ان میڈم کا جو کانفیڈینس لیول ہے نا, میں مطلب فین ہو گیا ان کا. تھینک یو میم. کوئی کام بھی دنیا میں مشکل نہیں ہے. میں بھی کوئی پولیٹیشین نہیں تھا, میں نے اپنی پولیٹکس کا آغاز 2014 میں کیا ہے, 2013 اکتوبر میں کیا ہے, اور اللہ تعالیٰ نے آپ کی مدد سے مجھے ایم پی اے بھی بنایا اور ایم ایل اے بھی بنایا. یار اس ٹائم نا زیدان بھائی جو ہے وہ اپنی پرفارمنس جو ہے وہ دے رہے ہیں, اسٹینڈ اپ کامیڈین ہیں, تو ابھی ہم ان کے پاس پاس رہیں گے کیونکہ ان کی جو باتیں ہیں نا وہ میں چاہتا ہوں آپ لوگ بھی سنیں. 100% یہ واقعی جذباتی قوم ہے. I believe in chikri wali dosti, that's my best friend. Ye mera dost hai. Kaun kaun apne best friend ke saath baitha hua hai? Guest ko chhod ke student ke saath mazak chalta rehta hai. Good. Nazar aa raha hai kis kis ne haath upar kade kiye? Jis jis ne haath upar kiya ke simply lana to tum logo pe, theek hai. Matlab technology wale, theek hai. Hum na kisi chhoti ki team ne itna bada conference hara chuka hai. Faisla baad ka sabse bada IT conference. جن جن کو جگتے پڑ گئی ہیں نا وہ بس سیکھتے رہے. سر کیسے آپ؟ خیریت سے؟ ٹھیک ٹھاک ہیں. اور سر آپ خیریت سے؟ واٹس ایپ کا میرے پاس کسی نے مجھے بھیجا تھا, بول آر پی صاحب والا نا. ہاں جی, ہاں جی. السلام علیکم سر. کیسے ہیں؟ یار سو نائس آف یو, بڑا اچھا لگا آپ سے مل کے. اور آپ مطلب کمال ہیں, موٹیویٹ کے ساتھ ساتھ آپ ٹھنڈی ٹھنڈی بستی بھی کرتے ہیں. تھینک یو برو. بلاگر جذباتی, یہ جو چھوٹی چھوٹی خوشیاں ہوتی ہیں نا یہ بہت ہی زیادہ معنی رکھتی ہیں, خاص طور پہ پی آئی پی سی کا تھینک یو, ٹیکنو لینگس کا تھینک یو, اور امیر حمزہ بھائی اسپیشل تھینکس ٹو یو فار دس بیوٹیفل اوارڈ, اور جو آپ نے میری فوٹو اور میرا لوگو جو آپ نے فلیکس پہ لگایا اس کے لیے بھی تھینک یو. اینڈ تھینکس ٹو آل آف مائی ٹیم, یو ڈیڈ ریئلی ویل, تھینک یو سو مچ. جزاک اللہ فور براو ڈی جے. ہائے یار, یہ جو ہر چیز کا کریڈٹ جاتا ہے نا وہ حمزہ بھائی کو جاتا ہے, امیر حمزہ بھائی کو. بہت شکریہ یار, تھینک یو, تھینک لاٹ, نائس ٹو میٹ یو. اور اب بات ایسے ہے کہ میں جانے لگا ہوں اپنے دوسرے ایونٹ پہ, کیونکہ بہت زیادہ ٹائم ہو چکا ہوا ہے. تو تھینک یو, ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک لیے اپنا خیال رکھیے گا, اللہ حافظ.